परसों आखिरी पर्चा है। आप कल ही ये ऐलान नोटिस बोर्ड पर लगवा दें। उम्मीद है इसके अच्छे नताइज बरामद होंगे। लड़कों का चुनाव करना, उनकी टीमें तश्कील देना, मुकाबले कराना आपके जिम्मे है। ठीक है जनाब, कोई मसला नहीं, मगर सारी तहरीरी कार्रवाइयाँ और नताइज की तरतीब आपके जिम्मे होगी। बेफिक्र हो जाइए सर, ये तो हमारे बाएं हाथ का खेल है। कॉलेज इंतज़ामिया को स्पोर्ट्स मेले की क्या सूझी? सालाना इम्तहानात करीब हैं और ये बच्चों को खेलों की तरफ राग़िब करके टाइम बर्बाद करने पर तले हुए हैं। क्रिकेट के लिए 48 नाम आए हैं और हॉकी के लिए बमुश्किल 20 नाम, जबकि डिस्क थ्रू और शॉट पट के लिए 6-6 नाम। रस्सा कुशी के लिए 4 टीमें बन गई हैं। हर टीम में 10-10 लड़के रखे हैं और 2-2 प्रोफेसर साहिबान। वाह, क्या मजा आएगा। और वो दौड़ का क्या बना? ओ सर जी, ये तो मैं बताना ही भूल गया। दौड़ के लिए सिर्फ एक लड़के का नाम आया है, आदिल खान। फर्स्ट ईयर का तालिब इल्म है। तो इस इवेंट का फिर क्या बनेगा? इसका हल हमने ये सोचा है कि इस इवेंट को स्पोर्ट्स मेले के आखिरी आइटम के तौर पर रखते हैं। उस वक्त ऐलान करेंगे, जो भी रेस में हिस्सा लेना चाहेगा उसे इजाजत होगी। अगर ऐसा है तो फिर हमारी तरफ से भी उस वक्त एक खास ऐलान किया जाएगा। ओह ग्रेट सर। गुज़श्ता 4 दिनों में तलबा की हाजिरी 90% रही। भला तारीख क्या है आज? जी, आज मार्च की 27 तारीख है। यानी सालाना इम्तिहान शुरू होने में सिर्फ 14 दिन बाकी हैं। जी सर। तो क्या गुज़श्ता 5 बरसों में कभी ऐसा हुआ कि मार्च के महीने में लड़के कॉलेज आए हों? आप स्पोर्ट्स मेले का इनेकाद करके पैसे और वक्त का ज़या करेंगे, बच्चे उसमें दिलचस्पी नहीं लेंगे। जी सर, मैं खुद हैरान हूँ कि मार्च की 27 तारीख है और लड़कों की हाजिरी ऐसी है जैसे पढ़ाई के जो बन के दिनों में होती है। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك। आजकल मोबाइल फ़ोन और स्क्रीन के ज़्यादा इस्तेमाल ने नौजवानों की जिस्मानी सरगर्मियों को बहुत कम कर दिया है। इसलिए हमें चाहिए कि खेल कूद और जिस्मानी सरगर्मियों को अपनी रोज़मर्रा ज़िंदगी का लाजमी हिस्सा बनाएं, ताकि हम सेहतमंद, बाएतमाद और मुतहर्रिक नौजवान बन सके। आइए अब चंद तस्वीरी झलकियों के ज़रिए इस इवेंट की झलकियाँ देखते हैं। पूरी कौम को क्रिकेट का बुखार चढ़ाने में मीडिया का बहुत बड़ा हाथ है। हॉकी से हासिल होने वाले फवायद क्रिकेट से कहीं ज्यादा हैं। जफर साहब, रेस के नताइज का ऐलान करना तो आप भूल ही गए। हालांकि मैं देख रहा था कि स्पोर्ट्स मेले का सबसे आखिरी और दिलचस्प आइटम रेस ही था। ओह सॉरी सर, वाकई मुझसे भूल हुई। डोंट वरी जफर साहब, अगर आप भूलते भी नहीं तो इस मुकाबले की जीत का ऐलान हम ही करने वाले थे, क्योंकि साथ में खास ऐलान भी तो करना था ना। मैंने देखा कि अगरचे दौड़ का मुकर्ररा फासला और दौरानिया महदूद था, मगर मजा बहुत आया। बाज लड़के तो 1 मिनट में थक कर इधर उधर हो गए। बीएस प्रोग्राम वाले तो अलहते ही हो रहे। बुजुर्ग जो ठहरे, उम्र जो निकल गई उनके दौड़ने की। चाहे के शौकीन तलबा का शौक भी पूरा हो गया होगा। देखा था कैसा सांस फूल रहा था उनका। चाहे छोड़ते नहीं और ख्वाब देखते हैं पाक फौज को ज्वाइन करने का।
رہے کتابی کیڑے تو وہ تو پاؤں پر مہندی لگی ہونے کی وجہ سے چند قدموں سے زیادہ آگے ہی نہ بڑھ سکے۔ فرسٹ ایئر کے طلبہ نے کچھ پھرتی دکھائی، ایک طالب علم سب پر سبقت لے گیا۔ ابھی اس کا نام لیے دیتا ہوں، مگر اس سے پہلے چند باتیں آپ سے کرنا چاہوں گا۔ آپ اپنے ارد گرد کا مشاہدہ کر رہے ہوں گے کہ ہماری جسمانی صحت کسی حد تک خراب ہو چکی ہے۔ 30-35 برس کا ہوتے ہی ہمارے گھٹنے جواب دیے جا رہے ہیں، بڑھاپا تیزی سے جوانی کو کھائے جا رہا ہے۔ اس میں کوئی شک نہیں کہ ہماری خوراک طبی اصولوں کے مطابق نہیں، مگر ہماری سستیاں بھی تو برابر کی شریک ہیں۔ دوڑنے اور بھاگنے کا رواج ہی ختم ہو گیا، جسم بیٹھے بیٹھے بھدے اور فربا ہو گئے۔ فاسٹ فوڈ پر زور ہے، ورزش پر نہیں۔ کدھر چلے جا رہے ہیں ہم؟ وہ تاریخ کے اوراق کنگالو۔ حدیث کی کتابوں میں خود حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا کو جتوانا اور پھر دوسرے موقع پر جیت جانا محفوظ ہے۔ کیسے خوبصورت الفاظ کہے تھے اس موقع پر، یہ تمہاری جیت کا جواب ہو گیا۔ مروجہ کھیلوں میں دوڑ ہی سب سے آسان اور سستا ترین کھیل ہے۔ ماہرین صحت کے نزدیک جسم کی فٹنس تا دیر رکھنے میں دوڑ کا کوئی ثانی نہیں ہے۔ دوڑ کا نظام کی درستی میں بھی اسے خاصا دخل ہے۔ بہرحال اپنی بات کو مختصر کرتا ہوں، بلا تاخیر تالیوں کی گونج میں اسٹیج پر تشریف لاتے ہیں عادل خان۔ آپ نے دوڑ کے لیے اپنا نام پیش کیا، کیا آپ کو دوسرے کھیل پسند نہیں؟ سر جی، جب میں چھوٹا سا تھا تو اسی وقت سے جسم مشقت کا عادی تھا۔ پہاڑ پر سے لکڑیاں لانا، چشمے سے پانی بھرنا، بکریوں کے لیے گھاس لانا، سب میرے ذمے تھا۔ سر جی، اصل میں حکایات صحابہ میں سے جب حضرت سلمہ بن اکوا رضی اللہ عنہ والا واقعہ سنایا جاتا تو میرے جسم میں ارتعاش پیدا ہو جاتا کہ انہوں نے محض 13 برس کی عمر میں لوٹیروں سے آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے اونٹ چھڑا لیے تھے، صرف اپنی بہادری اور تیز دوڑنے کی صلاحیت کی وجہ سے۔ ان کے بارے میں مشہور تھا کہ جب وہ دوڑتے تھے تو عربی گھوڑا بھی پیچھے رہ جاتا تھا۔ سبحان اللہ۔ ایک روایت میں ہے کہ انصار مدینہ میں ایک صاحب دوڑ میں بڑے ماہر تھے، کوئی ان سے سبقت نہیں لے جا سکتا تھا۔ انہوں نے ایک روز اعلان کیا کہ کوئی ہے جو میرے ساتھ دوڑ میں مقابلہ کرے۔ حضرت سلمہ بن اکوا رضی اللہ عنہ نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے اجازت چاہی کہ میں مقابلہ کروں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اجازت مرحمت فرما دی۔ پھر مقابلہ ہوا تو حضرت سلمہ ابن اکوا رضی اللہ عنہ آگے بڑھ گئے۔ یہی وجہ تھی کہ مجھے بچپن ہی سے حضرت سلمہ ابن اکوا رضی اللہ عنہ سے بے پناہ انس ہو گیا۔ میں ہر وقت سوچتا رہتا تھا کہ ان جیسا بنوں گا۔ چنانچہ ان کی ایک محبت بھری تصویر میرے دل میں ہے، وہ بچپن سے میرے آئیڈیل ہیں۔ بہت خوب، بہت خوب، ماشاءاللہ۔ میں سلام پیش کرتا ہوں آپ کے آئیڈیل کو اور داد دیتا ہوں تمہاری سوچ کو۔ سچ کہا ہے کسی نے کہ دل سے دل کو راہ ہوتی ہے۔ مجھے تو خبر بھی نہ تھی کہ عادل خان کے آئیڈیل کون ہیں، مگر اسے دوڑتا دیکھ کر مجھے بھی یہی صحابی یاد آ گئے تھے، سو جلدی سے اس خیال کو عملی شکل دی اور آج اپنے ہاتھوں سے اس خیال کی عملی شکل کو عادل خان کو دے رہا ہوں۔ حضرت سلمہ بن اکوا ایوارڈ۔